सामने देखो, वो देखो सामने तैबा आ गया है। बस आधे दिन का सफर बाकी है। तैबा यानी यसरप आ गया। और मुसलमान इसको मदीना कहते हैं। मोहम्मद के आने के बाद बहुत कुछ बदल गया है। तुम सब लोग ये सारी बातें बंद करो। ये वक्त इन बातों के लिए नहीं है। हम लोग यहाँ इस्लाम के बारे में जानने के लिए आए हैं। हमें इन लोगों से कुछ, इनके मजहब के बारे में कुछ सवालात करने हैं ताकि हक और बातिल सामने आ जाए। तो फिर हम वापस अपने घरों को लौट जाएंगे, वापस अपने वतन की तरफ। तुम क्या कहते हो? हाँ, मुझको मोकम यकीन है हमारी मुलाकात पैगंबर इस्लाम या उनके चचेरा से हो जाएगी। हाँ यकीनन हो जाएगी। अगर हमने उस आखिरी नबी को, इसका जिक्र हमारी किताबों में है, अगर हमने उसको पा लिया। क्या मतलब है? तो क्या बनी इसराइल के तमाम अंबिया गलत थे? मैंने कब कहा? मगर तुम्हारा मकसद तो यही है। बस इस बात को यही खत्म कर दो। बस खत्म खत्म। तुम बोलो बेटे, बड़ा ही दिलचस्प वाक्य है। इसमें हमारा फायदा है। इससे दिलचस्प वाक्य मैंने आज तक नहीं सुना। भाई कहते रहो, हम सुन रहे हैं। मेरी आंखें खुल गईं इस वाक्य से। सलमान फारसी भी इस वाक्य के रावी हैं। जी हाँ, इन्हीं के लिए फरमाने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलमान उल मिन्ना वलाइल उल बैत। जी बिल्कुल, के अलावा उनको सलमान मोहम्मदी भी कहा जाता है। ऐ मेरे बेटे, इन राहिबों का क्या किस्सा है? कहते रहिए भाईजान, मैं इस किस्से को सुनने का बेहद मुश्ताक हूँ। विसाल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बाद अबू बकर ने खिलाफत पर कब्जा कर लिया। राहिबों की जमात
مدینہ پہنچی۔ تم کو یہ دن مبارک ہو۔ سلام ہو ان پر جو ہدایت پا گئے، سلام ہو ان پر جو شجاع ہیں اور اللہ کے حکم پر ہی چلتے ہیں اور اللہ کے رسول پر ہی ایمان لائے۔ بہت خوبصورت جواب۔ آپ کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ ہم کچھ مسائل کے جوابات معلوم کرنے آئے ہیں جن کو ہم اپنی کتابوں میں پاتے ہیں۔ اگر خلیفہ ہمارے سوالوں کا جواب دے دے تو ہم آمنا و صدقنا کہہ کر تمہارے رسول محمد اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ایمان لے آئیں گے کہ وہ ہی حق ہے اور پیغمبر خدا ہے۔ تم لوگ کہاں جا رہے ہو راہب؟ ہم لوگ مدینہ جانا چاہتے ہیں۔ مدینہ؟ ہاں، ہماری منزل مدینہ ہے، اگر اجازت ہو تو۔ اے راہب، میں ضرور تمہاری مدد کروں گا۔ ہمارے سفر کی محنت اور جستجو اکارت نہ چلی جائیں۔ صبر کرو، صبر کرو میرے بھائی۔ یہ ہمیشہ خیالی پلاؤ پکاتے ہیں، مجھ کو نہیں معلوم کہ کیسے ہم یہاں خدا وند مسیح کی مدد کر رہے ہیں۔ کیا بکتے ہو؟ میں وہی کہہ رہا ہوں، بولے میں یہاں اسی لیے آیا ہوں کہ تمہاری شکست دیکھ سکوں، تمہاری شکست مسلمانوں سے۔ اس کی باتوں پہ دھیان مت دو، آرام سے، صبر سے۔ خاموش، بکواس بند کرو، تم کو شرم آنی چاہیے میرے سامنے۔ اللہ کی قسم، میں اس جگہ کو اور یہاں کے مکینوں کو تم سے بہتر جانتا ہوں۔ میں یہاں صرف علم کی روشنی حاصل کرنے آیا ہوں۔ کچھ راہب مدینہ آنے سے جھجک رہے تھے، جبکہ کچھ کے دلوں میں خوف تھا، جبکہ پورے مدینہ میں راہبوں کے مناظرے کا چرچا ہو گیا تھا۔ اور پھر خلیفہ کے پاس پہنچ کر راہبوں نے سوالات کی بوچھاڑ کر دی۔ خدا کو دیکھا ہے؟ وہ کیا چیز ہے جو سانس تو لیتی پر روح نہیں رکھتی؟ وہ کیا ہے جو خود مرتی ہے کسی کو زندہ کرنے کے لیے؟ حق و باطل میں کیا فرق ہے؟ دنیا کے اولین شجر کا نام کیا ہے؟ اور زاریات ذروہ سے وبرکات۔ مرحبا میرے بھائی، تم بہت اچھے وقت پر آئے ہو، آؤ میرے ساتھ کھانا تناول کرو، میرے پاس بیٹھو میرے بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قسم ہے اس ذات پاک کی، مجھے بھوک نہیں مگر آپ کی دعوت کو رد بھی نہیں کر سکتا۔ اے اللہ، ہم پر رحمت نازل فرما آسمانوں سے، تو ہی ہمارا پالنے والا پرورتگار ہے۔ خلیفہ ابوبکر نے آپ کو بلا بھیجا ہے۔ مجھ کو بتاؤ کہ راہبوں کی جماعت مدینے پہنچ گئی ہے یا سلمان فارسی؟ جی، سلام ہو آپ پر یا علی، آپ کو کس نے خبر دی؟ مجھے بتائیے۔ رسول خدا نے اس امر کی مجھے بہت پہلے ہی خبر دے دی تھی۔ اے اللہ، ہم پہ اپنا کرم فرما اور ہمارے گناہ معاف فرما اور اس کا بوجھ ہم پہ سے اٹھا لے۔ ہم کو معاف فرما اور ہماری توبہ قبول فرما۔ ساری تعریف تیرے ہی لیے،
ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ اے اللہ، میں تیرے پیارے محمد کا وصی ہوں، مجھ پر اپنا رحم نازل فرما۔ اے اللہ، تو بے شک رحمان و رحیم ہے، تو ہی ہمارا آقا و مولا ہے، ہم کو ان لوگوں پہ کامیابی عطا فرما۔ کیا تمہارا نام شرخجیل ابن خرجیل ہے؟ یہ عجیب بات ہے، آپ کو میرا نام کیسے معلوم؟ مجھ کو تمہارے آنے کی خبر میرے بھائی نے دی تھی، میرے بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین۔ بڑی ہی عجیب بات ہے، دیکھتے کیا ہوتا ہے، صبر کرو۔ تم کو صاف نظر نہیں آ رہا، ابھی تو شروعات ہے، سمجھے؟ تم لوگ پریشان مت ہو، میرے بھائی رسول خدا نے مجھے ہزار باب علم کے تعلیم کیے اور میں نے ہر باب سے ہزار باب خود دریافت کیے اللہ کے حکم سے۔ ہم اہل بیت کا کوئی ہمسر نہیں، اور اگر تم کو ہمارے بارے میں علم نہیں تو مجھ کو اجازت دو کہ میں تم سے اپنا تعارف کرا سکوں۔ فرمائیے ابو الحسن۔ یا ابو الحسن، معذرت کے ساتھ۔ کہو سلمان۔ یہ علم کی روح ہے، جہل کے خاطر سچ سے نہیں گھبراتا، یہ اسلام کے داعی ہیں، یہ مجسم ایمان محکم ہے، یہی حق کی پہچان ہے اور صراط مستقیم بھی یہی ہیں۔ اسلام کے علم بردار یہی ہیں اور دین اسلام کے محافظ بھی یہی ہیں اور پیشوا بھی۔ یہ صرف سننے اور بولنے کی بات نہیں ہے، کچھ اور بھی بتاؤ میرے بھائی، کہیے۔ بہت خوبصورت جواب سلمان، آگے کہیے۔ کاش ہم آپ کے ساتھ ہی ہوتے ہمیشہ کے لیے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وارث ہیں، یہ دین کے محافظ ہیں، یہ تمام رازوں کے جاننے والے ہیں، تمام عرضوں کو پورا کرنے والے ہیں، یہ مشکل کشا ہیں، یہ علم کا اتھا سمندر ہے، ہم ظلمات کو روشن کرنے والا نور ہے اور حکمت کا سر چشمہ، ہم علم کی اساس ہیں اور مظلوموں کے مددگار بھی۔ سبحان اللہ، بہترین جواب دیا آپ نے۔ مجھ کو اللہ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین پر پختہ یقین ہے اور ہم ہی صراط مستقیم پر ہیں۔ اپنا نام بتائیے۔ ان کا نام علی ابن ابی طالب ہے، یہ ابو طالب کے بیٹے اور عبد المطلب کے پوتے ہیں اور محمد کے بھائی، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اچھا، تو یہ رسول کا چچا ذات ہے؟ یہ دونوں بنی ہاشم سے ہیں، ہاشم ابن عبد مناف، ابن قصی، ابن کلاب اور ابن مرہ، ابن کعب، ابن لوی، ابن غالب، ابن فہر، ابن مالک، ابن کنانہ، ابن خزیمہ، ابن مدرک، ابن الیاس، ابن مظہر، ابن نزار، ابن مات، ابن عدنان۔ ہماری کتابوں میں اس کا ذکر ملتا ہے، کیا آپ وہی تو نہیں؟ ہاں، فاتح خیبر و خندق، صاحب ذوالفقار۔ بے شک وہ میں ہی ہوں۔ تو پھر یہاں ہمارے آنے کا مقصد آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ ہم اپنی قدیم کتابوں میں کچھ سوالات پڑھتے ہیں جن کا جواب نبی یا ان کے یا وسیع کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ تو پوچھو مجھ سے جو پوچھنا چاہتے ہو، اور کوئی طاقتور نہیں سوائے اللہ کے۔ اگر میں تم کو تمہارے سوالوں کے جواب دے دوں تو تم کیا کرو گے؟ جو میں کہوں کیا تم وہ کرو گے؟ یقینا، جیسے آپ کا حکم عالی۔ تو پھر میں تم سے ایمان لانے کو کہوں گا کہ کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ ہمیں منظور ہے۔ تو پھر شروع کرو اپنے سوالات اور ان کے جوابات غور سے سنو۔ جسم کا کون سا حصہ کام کے وقت ساکت رہتا ہے؟ وہ انسان کا کان ہے، کیونکہ جب انسان کچھ سنتا ہے اپنے کان سے اور اس کے دماغ تک بات پہنچتی ہے، دماغ ہی وہ جگہ ہے جہاں تمام باتیں پہنچتی ہیں اور وہ سچ اور جھوٹ پہ فیصلہ کرتا ہے۔ اور جان لو کہ علم سے دوری
انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتی ہے۔ ہم ایک جماعت کی صورت یہاں آئے ہیں، اور یہاں تم اسلام کے بارے میں جاننے کے لیے آئے ہو کہ یہ مذہب حق ہے یا جھوٹ۔ کیا کسی نے ان کو ہمارے آنے کی خبر دے دی تھی؟ ان کو تو ہمارے آنے کا مقصد بھی معلوم ہے۔ چپ کرو، ہم کو ان کی بات سنے دو۔ والزوریوت الزروا سے کیا مراد ہے؟ یہ چار ہوائیں ہیں، جنوبی ہوائیں، شمالی ہوائیں، مشرقی ہوائیں، مغربی ہوائیں۔ ولا بلات بقرہ، وہ بادل جو پانی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہیں۔ جاریات و یسرا کیا ہے؟ وہ کشتیاں جو پانیوں پہ چلتی ہیں۔ اور فرمائیے، مقسمات ابرا سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد وہ فرشتے ہیں جو ہر روز اللہ تعالی کے حکم سے اس کی مخلوق میں پانی اور رزق بانٹتے ہیں۔ وہ 14 کون ہیں جنہوں نے خداوند سے کلام کیے؟ فرمائیے، آپ کیا جانتے ہیں؟ وہ 7 آسمان ہیں اور زمین کے 7 درجات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور پھر اس نے آسمان اور زمین سے کلام کیا، اور چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے انہوں نے جواب دیا، ہم چاہتے ہیں۔ وہ کیا چیز ہے جو روح نہیں رکھتی مگر سانس لیتی ہے؟ وہ صبح ہے، یعنی کہ طلوع آفتاب کا وقت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں قسم کھاتا ہوں، پیچھے ہٹنے والے، چلنے پھرنے والے، چھپنے والے ستاروں کی، اور رات کی جب وہ جانے لگے اور صبح کی جب چمکنے لگے۔ یہاں سانس سے مراد سورج کا طلوع ہونا ہے۔ ہمیں بتائیے یا علی، وہ کیا چیز ہے جو اللہ نے خود بنائی اور خود خریدی؟ بتائیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ نے ایمان والوں سے ان کی جان اور مال جنت کے بدلے خرید لی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کی جان خلق کی اور پھر شہادت کے عوض ان سے واپس خرید لی۔ کس کو اللہ نے خلق کیا اور اس کے بارے میں سوال کیا، وہ کیا چیز ہے؟ وہ عصائے موسیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور تمہارے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے اے موسیٰ؟ یہ کون سی چیز ہے جس نے اللہ سے کلام کیا لیکن نہ اس میں گوشت نہ خون؟ وہ جہنم ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے عذاب سے بچائے۔ بتائیے وہ کون ہے جو کہ نہ انسان ہے نہ جن نہ فرشتہ، مگر وہ ایک نبی کا قاصد ہے؟ وہ حدود ہے پیغمبر سلیمان کا، جس کو پیغمبر سلیمان نے خط دے کر ملکہ سبا کی طرف یہ کہہ کر بھیجا، جاؤ اس خط کے ساتھ اور اس کا جواب لے کر آؤ، دیکھتے ہیں وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ وہ کون سا عمل ہے جو کسی حرام کام کے بعد انجام دیا جائے تو وہ عمل بھی حرام قرار پائے گا؟ وہ شراب پینے کے بعد نماز کا ادا کرنا ہے، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے دور کر لیا اپنے پہلے عمل سے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والوں، نماز کو چھوڑ دو جب تک تم شراب کے نشے میں ہو۔ موسیٰ نے کتنے دن اپنی ماں کا دودھ پیا؟ اور یہ بھی بتائیے، کس روز اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا تھا؟ موسیٰ کی ماں نے ان کی رضاعت 3 مہینہ 3 دن تک کی، اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ سے جمعے کے روز کلام کیا۔ یہ بتائیے ابو الحسن، کیا آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ ہم اس اللہ کی عبادت کیسے کریں جس کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں؟ اس معاملے کو اپنی ظاہری آنکھوں کے بجائے دل کی آنکھوں سے دیکھو، جس دل میں ایمان کی روشنی ہوگی اللہ اس کو مل جائے گا۔ صحیح کہا یا ابو الحسن۔ اللہ کی حمد و ثنا جو تمام عالمین کا رب ہے، جس نے تمام اشیاء، چرند پرند، انسان اور جن کو پیدا کیا، اس کائنات کو پیدا کیا، وہ ہی یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ میں حیران ہوتا ہوں جب کوئی اپنے پیدا کرنے والے کو دیکھنے کی بات کرتا ہے۔ ہمارے باپ آدم، وہ کتنے سال زندہ رہے؟ ہمارے باپ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 1000 سال کی ہے۔ یا ابو الحسن، وہ کون ہے جو نہ نبی ہے
نہ انسان نہ ہی وہ فرشتہ ہے مگر اس پہ اللہ کی وحی آئی ہے۔ وہ شہد کی مکھی تھی جس پر اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی کی۔ اللہ بڑا قادر و مطلق ہے۔ وہ پانچ جاندار کون سی ہیں جو ماں کی پیٹ سے نہیں آئے؟ وہ پانچ یہ ہیں: آدم، حوا، حضرت صالح کی اونٹنی، حضرت موسیٰ کا عصا اور حضرت اسماعیل کا دمبا۔ یا ابوالحسن، دو جاندار ایک ساتھ مرتے ہیں، اس میں سے ایک کا کھانا ہم پر حلال ہے اور دوسرے کا حرام۔ فرض کرو کہ ایک پرندہ اڑے اور سمندر سے مچھلی کا شکار کرے اور اس کو لے کر اڑ رہا ہو اور قضائے الہی سے اس پرندے کو موت آئے، تو وہ دونوں زمین پر ایک ساتھ گریں گے، مگر پرندہ حرام ہوگا اور مچھلی حلال۔ ابوالحسن، ہمیں ان پرندوں کے نام بتائیے جو قرآن میں موجود ہیں۔ ہدہد، کوا، سلوا۔ کوے کا ذکر حابیل اور قابیل کے واقعے میں آیا ہے، اور ہدہد کا ذکر حکایت سلیمان میں تفصیل کے ساتھ آیا ہے۔ سلوا کا ذکر بنی اسرائیل کے قصے میں موجود ہے۔ اے وصی نبی، یہ بتائیے، ایک جاندار مر کر دوسرے کو زندگی دیتا ہے، یہ وہ گائے ہے جس کا ذکر بنی اسرائیل کے قصے میں آیا ہے؟ اے یحییٰ، کیا تم یہ بات جانتے ہو کہ عیسائیوں نے اپنے آپ کو بہت سے فرقوں میں بانٹ لیا ہے؟ ان میں سے ایک فرقہ یہ مانتا ہے کہ اللہ ان کے درمیان موجود تھا۔ یہ تو انتہائی غلط عقیدہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کو سیدھی راہ دکھائے۔ جبکہ دوسری جماعت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتی ہے۔ استغفر اللہ، اس جماعت کو نصارہ کہتے ہیں، اور ان کے ہاں کچھ ایسے بھی ہیں جن کے تین خدا ہیں، اور قرآن کے نزدیک ان کا یہ عقیدہ غلط ہے۔ اور جو بھٹک گئے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے تین خدا ہیں، کیا کوئی ایسا نہیں جو عیسیٰ کو اللہ کا رسول اور بندہ سمجھتے ہوں؟ ہاں یحییٰ، کتاب حکمت قرآن کے نزدیک یہی لوگ مسلمان ہیں جو عیسیٰ کو اللہ کا رسول اور بندہ سمجھتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ صحیح راستے پہ ہیں۔ صحیح، اور وہی لوگ نبی آخر کا انتظار کر رہے ہیں، جبکہ ان کے ساتھیوں نے دین میں بگاڑ پیدا کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے رسول کو سچے پیغام یعنی قرآن کے ساتھ بھیجا ہے، اسی وجہ سے یہ لوگ ان کو فوراً پہچان لیتے ہیں، وہ اس لیے کہ ان کی کتابوں میں ہمارے رسول کے نام اور صفات آ چکے ہیں۔ تم کیا کہتے ہو شرکا جی؟ ہمارے اور ان کے درمیان کیسا معاملہ ہے؟ میں یہاں پر اپنے علم کی پیاس بجھانے آیا ہوں، یہ خود علم کا سمندر ہے۔ اگر ہم رات کی تاریخوں کے فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو جائے تو؟ بہت خوب، ویسے بھی اس ناکام مہم کا کیا فائدہ ہے؟ تم غلط بات کر رہے ہو۔ بس اب بہت ہو گیا، میں نے ہدایت پانے کے لیے ساری عمر صبر کیا ہے، سمجھے؟ تم سب لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے نعمتوں کے بخشنے والے، اے فضل و کرم کرنے والے، اے لوح و قلم کے پیدا کرنے والے، اے چوٹی اور آدمی کے پیدا کرنے والے، اے عذاب کرنے والے، انتقام لینے والے، عرب اور عجم کے الہام کرنے والے، اے سختیوں اور رنج کے دور کرنے والے، اے پوشیدہ باتوں کے جاننے والے، اے کعبے کے مالک، اے عدم سے وجود میں چیزوں کے لانے والے، پاک ہے تو، اے پروردگار، میں تیرے نام کے ساتھ تجھ سے مانگتا ہوں، اے میرے پالنے والے، اے قبول کرنے والے، میری دعاؤں کو قبول فرما اور مجھ پر رحم نازل فرما، کیونکہ تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، تو رحمان ہے، رحیم ہے، اور روز جزا کا مالک ہے۔
हम तेरी ही इबादत करते हैं। क्या बोला सर? मशरिक और मगरिब में कितना फासला है और आसमान और जमीन का भी बताइए। मशरिक और मगरिब में सूरज के एक दिन की मुसाफत का फासला है और जमीन और आसमान में मजलूम की सिर्फ एक आह का फासला है। तुम लोग अपना वक्त कैसे गुजारते हो ऐ राहिबों? दीन के मामलात में सोच विचार करके वक्त गुजारते हैं। अल्लाह के नजदीक बेहतरीन वो है जो अपने नफ्स की नफी करे। अल्लाह बहुत रहीम है। हम वापस अपने सवालात की तरफ आते हैं। पूछो जो पूछना चाहते हो। क्या बोला सर? मुझे बताइए, जमीन पे पहला शख्स कौन कत्ल किया गया? हाबील इब्ने आदम। वो कौन सा दरख्त है जिसको सबसे पहले हवाओं ने झुलाया? वो दरख्त जिसकी लकड़ी से हजरत नूह ने अपनी कश्ती तैयार की, सच का दरख्त। बताइए वो कौन सा पानी है जो ना कभी आसमान से बरसा ना जमीन से जारी हुआ? घोड़े का पसीना। वो कौन सा परिंदा है जो किसी की औलाद नहीं? वो परिंदा जो ईसा ने बनाया और फिर अल्लाह के हुक्म से उसने रूह फूंकी। है वसीय नबी, ये बताइए कुत्ता क्या कहता है, गधा क्या कहता है? जब ऊंट बोलता है तो उस वक्त वो क्या कहता है? और घोड़ा क्या कहता है, मूर्ख क्या कहता है? तमाम चरिंद और परिंद अल्लाह की तस्बीह करते हैं मगर इंसान को इस आमर का शऊर नहीं है। बेशक अल्लाह बेहतरीन रहम करने वाला है। या अबुल हसन, जान लीजिए कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में आप जैसा किसी को नहीं पाया। अगर मेरी मुलाकात आपसे पहले हो जाती तो आज मेरा हाल बिल्कुल जुदा होता। ये बताइए वो कौन लोग थे जिन्हें अल्लाह ने बशारत दी ईसा के जमाने में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जब हमने हवारिया ने ईसा को अपने दीन की बशारत दी, उन्होंने कहा हम गवाही देते हैं कि हम मुसलमान हैं। वो हवारिया ने ईसा थे, यदि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के सहाबी और मददगार। हवारिया ने ईसा के नाम ये है शमऊन, उन्द्रिस, जॉन बिन दुरी, यूहन्ना, अफलास, तुमास, मुती, याकूब बिन खुल्फी, कादियूस, बतलीमूस और जोडा और शमऊन थे। इनमें से 11 ने ईमान का इकरार किया और 14 ने ईमान का इनकार किया। और शैतान बरदूत पे लानत हो, और ये जूडा ही था जिसने अपने ईमान को यहूदियों के हाथ फरोख कर दिया। इसी ने हजरत ईसा से चांदी के 30 सिक्कों के लिए गद्दारी की। आप अपना हाथ आगे बढ़ाइए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आपने इनको सच्चाई का रास्ता दिखा दिया या अबू तराब? या अल्लाह, हमारे दिलों को अपनी तरफ से ना फिरने देना। जब तूने हमारी रहनुमाई की और अपनी रहमत नाजिल की, तू बड़ा रहीम है। ऐ अल्लाह, हमको माफ फरमा और उनको भी माफ फरमा जो हमसे पहले आए, और हमारे दिलों से बुग्ज और हसद को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, बेशक तू बड़ा गफूर रहीम है।